बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। ऐवान सदर से बड़ी अहम ख़बर आ रही है। वहाँ पर कमान की तब्दीली हुई है और कमान की तब्दीली का मतलब ये होता है कि अगले सदर की जगह पर नया सदर आना। लेकिन ये जो सदर का आना है ये ख़बर है और इसमें बहुत सी और ख़बरें छुपी हुई हैं। इस वक्त सिचुएशन ये है कि सदर आरिफ अलवी मुल्क से बाहर चले गए हैं और मैंने आपको बताया था कि पाकिस्तान क्राइसिस का शिकार हो सकता है। जब सदर मुल्क से बाहर जाता है तो उसकी जगह पर चेयरमैन सेनेट आता है और अगर चेयरमैन सेनेट भी ना हो तो फिर स्पीकर कौमी असम्बली है। अब मामला यह है कि तीनों शख्सियात ये चाहती थीं कि वो हज पर जाएं। अब मामला इस वक्त यह है कि सदर मुमलिकत से मुतल्लिक एक कंट्रोवर्सी खड़ी हुई है, वो मैं बाद में आपको बताता हूँ। लेकिन पहले ये ख़बर सुन लीजिए कि चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी ने कायम मकाम सदर की जिम्मेदारियां संभाल ली हैं और काबीना डिवीज़न ने इस बारे में नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। सादिक संजरानी इस वक्त कोयटा में हैं जहां उन्होंने बाकायदा चार्ज संभाला है। अभी इस हवाले से आज जो पहली बड़ी ख़बर थी वो ये थी कि 52 के करीब अफराद को लेकर सदर पाकिस्तान हज पर चले गए हैं और सरकारी खर्च पर गए हैं। अब ये मीडिया में खबर चलवाई गई, सोशल मीडिया पर पूरे का पूरा प्रोपेगेंडा किया गया। अब सेनेटर तलहा, जिनका ताल्लुक फजलुर रहमान की जमात से है, उन्होंने चंद रोज़ पहले बताया था कि सदर साती अखराजात पर जा रहे हैं और अगर वो सरकारी स्कीम में जाना चाहेंगे तो जो भी 11 लाख रुपए उसके चार्जेस हैं वो जमा करवाने पड़ेंगे। अब ऐवान सदर से भी इस बात की तस्दीक हो गई है कि सदर पाकिस्तान सरकारी हज पर या सरकारी खर्च पर नहीं गए, बल्कि वो अपनी फैमिली के मेम्बरान के साथ, जो भी उनके फैमिली मेम्बर्स हैं उनके साथ, जो कम से कम सिक्योरिटी किसी को दी जा सकती है उसके साथ वो गए हैं। लेकिन वो ये एक्सपेंसेस, ये अखराजात अपनी जेब से अदा कर रहे हैं। हुकूमत ये कोशिश कर रही थी कि इन तीन में से एक कोई फ़र्द जो है वो रुक जाए, सदर, चेयरमैन सेनेट और स्पीकर में से, ताकि जो एक नया क्राइसिस है आईनी वो पैदा ना हो। अब चेयरमैन सेनेट फ़िलहाल रुक गए हैं और उन्होंने इस हवाले से चार्ज संभाल लिया है। बहुत सारे लोगों की ख्वाहिश है कि सदर आरिफ अलवी को भी ऐवान सदर से निकाल दिया जाए ताकि तहरीक इंसाफ का सिस्टम में जो आखिरी स्टेक है वो भी ख़त्म हो जाए। लेकिन उनकी ये खाम ख्याली है क्योंकि इलेक्शन को लेके बहुत सारी बातें हैं और फैसल वाडा ने जो आज नया दावा किया है उसमें ये बात भी शामिल है कि इलेक्शंस तो हो जाएंगे लेकिन वक्त पर नहीं होंगे। और आप जानते हैं कि फैसल वाडा कहाँ से ख़बर लाते हैं, किसके कहने पर वो टीवी पर आते हैं और इस किस्म की फुलझड़ियाँ छोड़ते हैं। उनके मुताबिक चेयरमैन पीटीआई बैलेट के अंदर इलेक्शन का हिस्सा नहीं होंगे और ना ही तहरीक इंसाफ इलेक्शन का हिस्सा होगी। मैंने आपको बताया था कि पीपल्स पार्टी, उनकी क़यादत, नून लीग की क़यादत और कुछ और स्टेक होल्डर्स दुबई में हैं। खबर यह है कि रात को उनकी कोई मुलाकात दुबई के अंदर हुई है। उस मुलाकात में निगरान, सेटअप और दीगर चीज़ें वो सारी की सारी आपके सामने हैं। इससे आपको अंदाज़ा होगा कि चीज़ें किस तरफ जा रही हैं। नाज़रीन कराम, फैसल वाडा ने एक और बात भी की है और फैसल वाडा के मुताबिक इनके 2 ख़ानदानों के जो बच्चे हैं वो अपने वालिदैन से फरमाइश कर रहे हैं कि पापा हमें वज़ीर आज़म बनना है। लेकिन फैसल वाडा के मुताबिक पर्दे के पीछे बहुत कुछ हो रहा है, कौम को नहीं पता, कौम इन नताइज का इंतज़ार करे। और इनके मुताबिक ये कौम के बच्चे शायद वज़ीर आज़म ना बन सकें, लेकिन कौम के बच्चे अगर वज़ीर आज़म ना बने तो जाहिर है फिर बहुत सारे अनयूजुअल किस्म के अलायंस बनेंगे, बहुत कुछ होगा। जिसमें एक बच्चा जिसको सब जानते हैं, उनके वालिद का कहना है कि मेरी ज़िंदगी की बड़ी ख्वाहिश है कि मैं उसको वज़ीर आज़म बनाऊँ। अब ये सारी सूरत हाल डेवलप होती हुई हमें नज़र आ रही है। अब सदर के हवाले से आपको बता दूं कि अगर आप इलेक्शन डिले करेंगे तो आप सदर को आउट नहीं कर सकते। जब तक सदर का इलेक्शन नहीं होगा वो अपना मनसब या ओहदा संभाल के रखेंगे। अब आप अंदाज़ा कीजिए, आज खबर आई कि इमरान खान कोई तब्दीली कर सकते हैं तहरीक इंसाफ की क़यादत के अंदर। लेकिन जिस तरह बताया जा रहा है, एक खबर बार बार दी जा रही है, जो इंटरेक्शंस हो रहे हैं आला हुकाम के साथ उनके अंदर हर जगह के, कि एक ही सर्वाइवल की वजह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान को माइनस कर दे या इमरान खान हाइबरनेशन में चले जाएं तो बाकी चीज़ें ठीक हैं। जिस तरह से शाह महमूद कुरैशी मुलाकात और गुफ्तगू कर रहे हैं मुल्तान में,
ٹی وی پر انہیں کوریج بھی ملی, سب کچھ ملا. تو آج رانا ثناءاللہ کے متعلق جو میں پچھلی ویڈیو میں بتا چکا ہوں, انہوں نے براہ راست رابطہ یہ ایک پیغام دیا ہے زمان پارک کو کہ اگر عمران خان کو مائنس کر دیا جائے تو عمران خان کو مائنس کر کے جو تحریک انصاف بنے گی وہ تحریک انصاف ہمیں قبول ہوگی. اس کا مطلب ہے کہ یہ حکومت نہیں بول رہی بلکہ چلمن کے پیچھے چھپے وہ شرمیلے کردار بول رہے ہیں کہ ہمیں تحریک انصاف سے مسئلہ نہیں ہے. پھر ہم 9 مئی بھی بھول جائیں گے, پھر ہم سب کچھ بھول جائیں گے, صرف عمران خان کو مائنس کر دیا جائے. تو اندازہ کریں کہ کس شرمناک حد تک یہ لوگ گر گئے ہیں. پھر آپ اندازہ کریں کہ ادھر ادھر سے آوازیں لگائی جا رہی ہیں کہ اب اپوزیشن کون کرے گا. ہاشم ڈوگر جو کل تک عمران خان کے گن گاتے تھے, اب کہتے ہیں کہ شاہ محمود قریشی, اسد عمر اور پرویز خٹک ہی مستقبل میں حقیقی اپوزیشن کا کردار ادا کریں گے. جس جمہوری نظام میں اپوزیشن ختم ہو جائے وہ جمہوریت نہیں رہتی. اب یہ پورے کا پورا ایک ماحول بنایا جا رہا ہے اور اس ماحول میں کہا جا رہا ہے کہ اپوزیشن تحریک انصاف ہی ہوگی, لیکن عمران خان اس اپوزیشن میں نہیں ہوں گے. اور سنجیدگی کا عالم یہ ہے کہ آج قومی اسمبلی نے فائنانس بل 2023 یعنی جو بجٹ ہے اس کو کثرت رائے سے منظور کر لیا ہے اور حکومت نے کوئی 925 ارب روپے یعنی 9401 ارب روپے کا ٹیکس فری بجٹ دیا. آپ اندازہ کیجئے کہ پاکستان میں کیا کچھ ہوتا ہے. آج کورم پورا نہیں تھا, اس کے باوجود نامکمل کورم کے ساتھ یعنی اسمبلی کے کورم کے لیے آپ کو 86 ارکان چاہیے ہوتے ہیں, آج صرف 74 ارکان بیٹھے ہوئے تھے اور کورم نہ ہونے کے باوجود بجٹ پاس ہو گیا. اس سے آپ اسمبلی کی سنجیدگی کا یا پاکستان کی جمہوریت کا اندازہ لگائیے. شہباز شریف بھی اس میں شریک نہیں تھے, راجہ ریاض جو اپوزیشن لیڈر ہیں وہ بھی شریک نہیں تھے, بلاول بھٹو زرداری نے اجلاس میں آنے کی زحمت تک نہیں کی. تو یوں 74 ارکان کے ساتھ آج قومی اسمبلی کے اندر انہوں نے اس بجٹ کی منظوری دی ہے جو آپ کے اور میری جیبوں پر ڈاکہ ڈالا جائے گا اور ہمیں لگ سمجھ جائے گی. تو یہ تو ان کی دلچسپی ہے. دوسری جانب پیپلز پارٹی والے کتنے کانفیڈنٹ ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ آئندہ جو نتائج ہوں گے وہ بڑے چونکا دینے والے ہوں گے اور یہ کوئی اور نہیں کہہ رہا, مخالفین چونک جائیں گے. یہ آصف زرداری کا کہنا ہے. اب یہ مخالفین ان کے نون لیگ والے ہیں یا کوئی اور مخالفین ہیں, یہ بتانا ان کا ابھی باقی ہے. دوسری جانب نون لیگ کی صورتحال یہ ہے کہ چودھری شافع حسین جو شجاعت حسین کے صاحبزادے ہیں, سالک کے بھائی ہیں, وہ کہتے ہیں کہ وہ فواد چودھری کے ساتھ رابطے میں ہیں اور پنجاب سے ہم 25 نشستیں نکالیں گے. ہم جنوبی پنجاب میں پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ اتحاد کریں گے اور اپر پنجاب میں نون لیگ کے ساتھ اتحاد کریں گے, جبکہ کچھ حلقے ہم اوپن رکھیں گے. بالکل ٹھیک ہے, اس میں کوئی بری بات نہیں ہے, لیکن صرف آپ اتنا کیجئے کہ اپنی نشستیں گجرات والی, منڈی بہاؤالدین والی, چکوال والی وہ ذرا جیت کے دکھا دیجئے تو لگ سمجھ جائے گی کہ آپ کس پوزیشن پر کھڑے ہیں. اور میں ایک بات ضرور کہنا چاہتا ہوں, تحریک انصاف کے ایک ایم پی ہیں منڈی بہاؤالدین سے, پی پی 66 کا حلقہ بنتا ہے طارق تارڑ, وہ تحریک انصاف میں شامل ہوئے, ایم پی اے بنے, اب بھی ان کو ٹکٹ ملا. آپ اندازہ کیجئے وہ نہ تو خود 9 مئی کے کسی واقعے میں ملوث تھے اور نہ ہی ان کے صاحبزادے. تو اب ان کا جو بیٹا ہے جس کی عمر 20 سال ہے وہ لاہور میں زیر تعلیم ہے اور وہ بھی کسی احتجاج کسی ایکٹیویٹی میں شامل نہیں تھا. اب منڈی بہاؤالدین کی پولیس نے اسے لاہور سے گرفتار کر لیا ہے اور تھانہ پھالیا کے ایک مقدمے میں اس کو نامزد کیا ہے, جس کی وجہ سے اس پر تشدد کی بھی خبر ہے. یہ تحریک انصاف والے دعویٰ کر رہے ہیں, جس کی وجہ سے وہ بہت زیادہ بیمار ہو گیا اور اسے ایک پرائیویٹ ہسپتال میں 4 دن رکھا گیا اور پھر اسے جیل بھیج دیا گیا جہاں اس کی حالت انتہائی خراب ہے. ایسی ہی بات جمشید دستی کر رہے ہیں. انہوں نے ایک ویڈیو پیغام دیا کیونکہ رات کی تاریکی میں ان کے گھر پر ریڈ کیا گیا, گھر میں توڑ پھوڑ کی گئی, لوٹ مار کی گئی, ان کے برادر نسبتی کو اغوا کیا گیا, میری بیوی کو دھکے دیے گئے, تھپڑ مارے گئے, میرا 4 ماہ کا بچہ زمین پر گر گیا. اب یہ ہم کیا کر رہے ہیں؟ اس سے زیادہ شرمناک حد تک اور کتنا گرنا ہے. ہم اپنے بچوں کو تو سلاخوں کے پیچھے ڈال رہے ہیں, ہم اپنے بچوں کو سبق سکھا رہے ہیں. ہم نے تو دشمن کے بچوں کو پڑھانا ہے, ہمیں دشمن کے بچوں کا مستقبل تو بہت عزیز ہے, ان کا بہت بڑا خیال ہے, لیکن اپنے بچوں کو کس راہ پر ڈال رہے ہیں؟ ان کا تو سیاست سے بھی کوئی تعلق نہیں ہے. یعنی جنگ کے اندر بھی خواتین, بچوں اور بزرگوں کو معاف کر دیا جاتا ہے, لیکن پاکستان میں تو وہ بھی نہیں کیا جا رہا. کیا قوم یا تاریخ ایسے گھٹیا کرداروں کو معاف کرے گی؟
مجھے لگتا ہے کہ یہ مستقبل میں ضرور عبرت کا نشان بنیں گے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔